نحمده ونسلم على بعض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. موضوع جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہوا ہے انسان اور گناہ. یہ موضوع دو لفظوں سے مرکب ہے. ایک لفظ ہے انسان اور ایک ہے گناہ. انسان یہ ایک عام لفظ ہے جسے ہم اور آپ بخوبی سمجھ رہے ہیں. ہمیں دیکھیں گناہ کسے کہتے ہیں. پہلے میں عام الفاظ میں گناہ کی تشریح کر دوں. ہر وہ کام جس کا تعلق اللہ رب العالمین کے نافرمانی سے، اللہ رب العالمین کی معصیت سے ہو، وہ گناہ ہے. اگر کسی کام کے کرنے کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا، اس کام کا نہ کرنا یہ بھی گناہ ہے. اور جس کام سے روکا، جس کام کے قریب جانے سے منع کیا، اس کو کرنا، اس کا ارتکاب کرنا، اس کے نزدیک جانا، یہ بھی گناہ ہے. ہر دونوں صورت میں ہم گناہ کے مرتکب ہو جائیں گے. جس چیز کے کرنے کا حکم ہم کو ہے، اس کو نہ کرنا، یہ بھی گناہ ہے. اور جس چیز سے ہم کو روکا گیا، اس کے قریب جانا، اس پر عمل کرنا، اس کو اپنی زندگی میں نافذ کرنا، یہ بھی گناہ ہے. ایک حدیث پاک میں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہ کی ایک جامع تعریف کی ہے. پہلے وہ حدیث میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وعن النواس بن سمعان الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ قال سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن البر والاثم فقال البر حسن الخلق والاثم ما حاك في نفسك وكرهت ان يطلع عليه الناس رواه مسلم في كتاب البر والصلة والآداب باب تفسير البر والاثم. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ، جن کا پورا نام ابو الحسین مسلم بن الحجاج القشیری النیساپوری ہے، آپ کی تاریخ ولادت 206 ہجری اور تاریخ وفات 261 ہجری ہے. آپ کی مشہور کتاب صحیح مسلم، جو صحیح البخاری کے بعد اور کتاب اللہ یعنی قرآن مجید کے بعد اور صحیح البخاری کے بعد دوسرے درجے پر ہے. اس روئے زمین پر قرآن کے بعد سب سے زیادہ صحیح کتاب صحیح بخاری اور اس کے بعد صحیح مسلم کا درجہ ہے. تو امام مسلم نے اس روایت کو صحیح مسلم میں نقل کیا ہے، اور امام نووی رحمہ اللہ نے اس پر باب قائم کیا، باب تفسیر البر والاثم. یہ باب ہے نیکی اور گناہ کے تفسیر کے بارے میں. راوی حدیث حضرت نواس بن سمعان الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، مشہور صحابی رسول ہیں. کہتے ہیں سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، میں نے پوچھا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، کس چیز کے بارے میں؟ عن البر والاثم، نیکی کے بارے میں اور گناہ کے بارے میں، کہ نیکی کس کو کہتے ہیں اور گناہ کس کو کہتے ہیں، نیکی کس چیز کا نام ہے، بر کس چیز کا نام ہے، اثم کس چیز کا نام ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی جامع الفاظ میں اس کی تفسیر بیان کر دی. فرمایا البر حسن الخلق، بر حسن خلق کا نام، نیکی بہترین اخلاق کا نام، حسن خلق کا نام یہ بر نیکی ہے. اور گناہ کس کو کہتے ہیں؟ والاثم ما حاک فی نفسک وکرہت ان یطلع علیہ الناس. گناہ کہتے ہیں اس چیز کو جو آپ کے نفس میں واقع ہو، آپ کے نفس میں کھٹکے، اور آپ اس بات کو ناپسند کریں کہ دوسرے لوگ میرے دل میں کھٹکنے والے اس بات پر خبردار ہو جائیں. آپ اس بات کو ناپسند کریں کہ میرے دل میں جو بات ابھر رہی ہے
دوسرے لوگ بھی اس سے خبردار ہو جائیں, دوسروں کو بھی یہ معلوم ہو جائے یہ گناہ ہے. والاثم ما حاق فی نفسک وکرہت ان یطلع علیہ الناس, گناہ کہتے ہیں ہر اس چیز کو جو آپ کے نفس میں واقع ہو, آپ کے دل میں کھٹک رہا ہو اور آپ کو یہ بات ناپسند ہو کہ لوگ میرے دل میں کھٹکنے والے اس بات کے تعلق سے خبردار ہو جائیں. یہ انتہائی جامع الفاظ میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہ کی تفسیر اور گناہ کی تشریح بیان کر دی. تو ہر وہ کام جس کا تعلق اللہ کی نافرمانی سے ہو وہ گناہ ہے. اب اگر اللہ نے اس کے کرنے کا حکم دیا ہے آپ نہ کریں تو وہ بھی گناہ ہے, اور جس کام کے قریب جانے سے روکا ہے, جس پر عمل کرنے سے روکا ہے, اس کو اپنی زندگی میں لانا, اس پر عمل کرنا, یہ بھی گناہ ہے. تو یہ گناہ کی مختصر سی تشریح اور تفسیر میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی. اب یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے گناہ کس نے کیا. گناہ کی تاریخ معلوم ہو جانے کے بعد ایک سوال, سب سے پہلے گناہ کا ارتکاب کس نے کیا, اس کا جواب قرآن دے رہا ہے. اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کے بعد فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا سجدہ کرو. سارے فرشتوں نے سجدہ کر لیا اللہ ابلیس, سوائے ابلیس ابا واستکبر وکان من الکافرین. ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا, تکبر کیا ہو, اور تکبر کس وجہ سے کیا, کہا انا خیر من خلقتنی من نار وخلقته من طین, میں تو آدم سے بہتر ہوں, تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا, آدم کو مٹی سے پیدا کیا, اب بتاؤ میرا درجہ بڑا. عقل دوڑا رہے دیجئے قیاس, عقلی گھوڑے دوڑا رہا ہے کہ تُو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا, اور آگ کا مقام مٹی سے بڑا. اس کی عقل کیا کہہ رہی ہے کہ آگ کا مقام مٹی سے بڑا, لہذا میں آدم کا سجدہ نہیں کر سکتا. سارے فرشتے اللہ رب العالمین کے حکم پر عمل کرتے ہوئے سجدہ کر رہے ہیں. اللہ نے حکم دیا, فرشتوں نے مان لیا, سمعنا واطعنا, سنا اور سننے کے بعد عمل کیا, لیکن شیطان نے ابلیس نے انکار کیا. اللہ رب العالمین نے فرما اخرج, اس گناہ کی سزا یہ دی کہ اب یہاں سے نکل کر کے جاؤ, اپنے درگاہ سے رادہ درگاہ کر دیا, اپنے بارگاہ سے نکال دیا. انک من الصادرین, فرما دیا کہ تو ہمیشہ ذلیل و رسوا ہوتے رہے گا, قیامت تک تجھ پر لعنت, تو اس قابل لگی کہ اب تو یہاں پر رہے, تو نے میرے حکم کی نافرمانی کی, تجھ سے گناہ تو ہو گیا, تو اپنے عقل اور اپنے عقل کے گھوڑے دوڑا رہا ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا سجدہ کرو, فرشتے سجدہ کر رہے ہیں, تو سجدے سے انکار کر رہا ہے, اخرج, نکل یہاں سے. انک من الصادرین, شیطان نے اللہ رب العالمین سے کہا کہ انذرنی الی یوم یبعثون, اللہ قیامت تک تو مجھے مہلت دے دے. اللہ رب العالمین نے اس کو مہلت بھی دے دی, اور پھر اس نے ایک اور چیلنج کیا, کہا ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. تو نے آج مجھے بھگایا, تو نے آج مجھے ذلیل و رسوا کیا, میں تیرے بندوں کو بھی گمراہ کر رہا ہوں, ان کے آگے سے, پیچھے سے, دائیں سے, بائیں سے, جہاں سے بھی مجھے راستہ ملے گا, مجھے موقع ملے گا, میں ان کو گمراہ کرنے کی کوشش کروں گا. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ, اور ان میں سے تو اکثریت کو شکر گزار نہیں پائے گا, اکثریت کو میں گمراہ کر دوں گا, اکثر لوگوں کو میں تیرا نافرمان بنا دوں گا. تو پتا کیا چلا قرآن کریم کے مطالعے سے, جو بات معلوم ہوتی وہ یہ کہ اس کائنات میں سب سے پہلے گناہ ابلیس لعین سے سرزد ہوا. اور ایک سوال کہ انسانوں میں سب سے پہلے گناہ کس نے کیا. انسانوں میں سب سے پہلے گناہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے سرزد ہوا. اللہ رب العالمین نے پیدا کرنے کے بعد جنت میں جگہ دی, کہا فکولا من حیث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. اے آدم و حوا, جنت میں رہو, جہاں چاہو وہاں رہو, جو چاہو وہ کھاؤ, بس ایک بات کا خیال رکھنا, ولا تقربا هذه الشجرة,
شجر ممنوعہ کے قریب مت جانا, جس درخت کے پاس جانے سے اللہ نے منع کر دیا تھا, فرمایا کہ بس اس درخت کے قریب مت جانا اور جہاں چاہو وہاں رہو. فقولا من حیث شئتما, تم دونوں جہاں سے چاہو وہاں سے کھاؤ لیکن اس درخت کے قریب مت جانا. شیطان نے آ کر کے بہکایا, فسلایا, بے شمار باتیں آ کر کے پیش کی. آدم علیہ الصلوۃ والسلام بہکاوے میں آ گئے اور اس درخت کے پھل کو کھا لیا. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے ان کو بھی قل نہبتو بعضکم الی بعض زمین پر بھیجا. یہ سزا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے اس گناہ کے نتیجے میں, اس گناہ کے بدلے میں دی. تو دو باتیں کہ اس کائنات میں سب سے پہلے گناہ ابلیس لعین نے کیا اور انسانوں میں سب سے پہلے گناہ آدم و حوا کے ذریعے سے سرزد ہوا. لیکن گناہ کرنے کے بعد حضرت آدم اور حضرت حوا نے اللہ رب العالمین کے بارگاہ میں توبہ و استغفار کی اور اللہ رب العالمین نے ان کو بخشا, ان کو معاف. تو ایک چیز یہاں پہ اور بتا دوں میں آپ کو کہ سب سے پہلی عبادت توبہ استغفار, یہ ایک عبادت ہے. توبہ اور استغفار یہ عبادت ہے اور قرآن کریم کے مطالعے سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ سب سے پہلی عبادت جس چیز کو اللہ رب العالمین نے بطور تحفہ انسانوں کو عطا کیا وہ توبہ ہے. اللہ رب العالمین نے آدم و حوا کو جب نکال دیا, زمین پر بھیج دیا, ان کو ان دونوں کو ان کے اس گناہ کی, اس جرم کی سزا دی, تو فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ, جب وہ دونوں اپنے اس گناہ پر نادم و شرمندہ ہوئے اللہ رب العالمین نے چند کلمات کا القا کیا, چند کلمات ان کی طرف ڈالا. وہ کلمات کیا تھے؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. تو سب سے پہلی عبادت جسے خالق نے مخلوق کو بطور تحفہ عطا کیا اس عبادت کا نام توبہ و استغفار ہے. تو یہ باتیں سمجھ لینے کے بعد ایک اور چیز دھیان رکھیے کہ ہم میں سے ہر آدمی گنہگار. کوئی آدمی اگر یہ دعویٰ کرے کہ مجھ سے گناہ سرزد نہیں ہو سکتا تو اس کا یہ دعویٰ غلط ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس چیز کی وضاحت کی ہے, وہ حدیث دیکھتے ہیں. وعن انس ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون رواه الترمذي في كتاب صفة القيامة باب قول النبي صلى الله عليه وسلم كل ابن آدم خطاء إلى آخر الحديث وقال الإمام الترمذي رحمه الله هذا حديث حسن صحيح. حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو سنن ترمذی کے اندر کتاب صفت القیامہ کے اندر نقل کرتے ہیں اور امام ترمذی کا پورا نام ابو عبداللہ, امام ترمذی کا پورا نام ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ الترمذی رحمہ اللہ. تو سنن ترمذی کے اندر یہ حدیث آپ کو مل جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشہور صحابی رسول حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل ابن آدم خطاء, تمام کے تمام بنی آدم خطاکار اور گنہگار. یہاں پر آپ جملے پر غور کیجئے, کل ابن آدم خطاء, ابن آدم کہہ دیا تو سارے کے سارے بنی آدم داخل ہو گئے, لیکن ابن آدم سے پہلے, ابن آدم یہ خود نکرا اور نکرا یہ عمومیت پر دلالت کرتا, لیکن اس سے پہلے لفظ کلو جو عربی گرامر کے اعتبار سے نکرا کے لیے استعمال ہوتا ہے اس نکرا کی تاکید میں کلو کے ذریعے سے اور اضافہ کر دیا گیا, تمام کے تمام بنی آدم خطاکار, کوئی آدمی اس فہرست سے خارج نہیں ہو سکتا. کل ابن آدم خطاء, تمام کے تمام بنی آدم خطاکار, لیکن خطاکار بھی دو طرح کے ہوتے ہیں. حدیث بتلا رہی, کچھ خطاکار اچھے ہوتے ہیں اور کچھ خطاکار برے ہوتے ہیں. اللہ رب العالمین کو کون سے خطاکار پسند ہیں, اللہ رب العالمین کو کون سے گنہگار پسند ہیں؟ وخیر الخطائین التوابون, سب سے بہترین خطاکار وہ ہے
سب سے بہترین گنہگار وہ ہوگئے جو زیادہ سے زیادہ توبہ کرنے والوں. التوابون یہ صیغہ مبالغہ کا صیغہ, التوابون جو زیادہ سے زیادہ توبہ کرنے والوں. تو یہ حدیث بتلا رہی ہے کہ تمام کے تمام بنی آدم خطا کار, اور خطا کار میں سب سے بہترین خطا کار وہ ہوگئے جو زیادہ سے زیادہ توبہ کا اہتمام کرتا ہو, جو گناہوں پر شرمندہ ہو کر کے اللہ رب العالمین کے دربار میں اپنے آپ کو پیش کر کے اپنے گناہوں کی معافی کروا لے. خیر الخطائین التوابون, سب سے بہترین خطا کار وہ ہوگئے جو زیادہ سے زیادہ توبہ کرنے والا. ایک حدیث توبہ و استغفار کی فضیلت پر آپ کے سامنے پیش کر کے اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. حدیث دیکھتے ہیں. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذی نفسی بیدی لو لم تذنبوا لذهب اللہ بکم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم رواه مسلم في كتاب التوبة باب فضائل الاستغفار. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب التوبہ میں نقل کرتے ہیں, اور امام مسلم کا پورا نام جیسا کہ میں نے بتایا ابو الحسین مسلم بن الحجاج القشیری النیسابوری. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشہور صحابی حضرت ابو ہریرہ اس حدیث پاک کے راوی ہیں, اور ابو ہریرہ یہ ان کی کنیت ہے. ان کا پورا نام عبداللہ یا عبد الرحمن بن سخت الدوسی, اور بے شمار نام علماء نے بیان کیے, لیکن جو زیادہ مشہور ہے عبداللہ یا عبد الرحمن بن سخت الدوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, قبیلے دوس کے رہنے والے تھے, اور اسی قبیلے کی طرف نسبت کرتے ہوئے ان کو دوسی کہا گیا. اور ابو ہریرہ یہ ان کی کنیت ہے, اور اس کنیت کا بھی ایک پس منظر ہے, ایک سبب ہے, وہ اس میں نہیں جانا چاہتا. تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں والذی نفسی بیدی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے. ایک مسئلہ یہاں سے معلوم ہوا کہ اگر آدمی کو قسم کھانے کی ضرورت پڑے تو وہ قسم کس کی کھائے, صرف اور صرف اللہ کی قسم کھائے, غیر اللہ کی قسم یہ جائز اور درست نہیں. والذی نفسی بیدی یہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قسم کھانے کا ایک طریقہ ہے جو احادیث کی کتابوں میں مذکور ہے. والذی نفسی بیدی قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے. فرمایا لو لم تذنبوا لذهب اللہ بكم, اگر تم سے گناہ نہ ہو تو اللہ رب العالمین تم تمام کے تمام لوگوں کو ہلاک و برباد کر دے. لو لم تذنبوا لذهب اللہ بكم, اگر تم سے گناہ نہ ہو تو اللہ تم کو ہلاک و برباد کر دے گا. حدیث پاک کا مطلب کیا ہے کہ گناہ یہ انسان کی فطرت میں داخل ہے, گناہ یہ انسان کے سرشت میں داخل ہے, بحیثیت انسان آدمی گنہگار ہے, کل ابن آدم خطا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لو لم تذنبوا لذهب الله بكم, اگر تم سے گناہ نہ ہو, تم گناہ کرنا چھوڑ دو تو اللہ تم سارے کے سارے لوگوں کو ہلاک و برباد کر لے. پھر کیا کرے گا, ولجاء بقوم, ایک ایسی قوم کو پیدا کرے گا یذنبون, جو گناہ کریں گے لیکن گناہ کرنے کے بعد گناہوں پر اصرار نہیں کریں گے بلکہ کیا کریں گے, فیستغفرون اللہ, اللہ رب العالمین سے استغفار کریں گے, فیغفر لهم, اور اللہ رب العالمین ان کو معاف کر دے گا. تو یہ حدیث پاک کا واضح مفہوم جو محدثین نے جو شارحین نے بیان کی ہے وہ یہ ہے کہ اس حدیث پاک سے توبہ و استغفار کی اہمیت اور فضیلت معلوم ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین کو توبہ کتنا پسند ہے, اللہ رب العالمین توبہ و استغفار سے اتنا خوش ہوتا ہے کہ اتنا کسی دوسری چیز سے نہیں خوش ہوتا. تو یہ سب سے پہلی بات یہ سامنے آئی کہ اس کائنات میں سب سے پہلے گناہ ابلیس لعین نے کیا, اور انسانوں میں سب سے پہلے گناہ آدم و حوا کے ذریعے سے سرزد ہو. تیسری بات یہ سمجھ میں آئی کہ بحیثیت انسان کے سارے انسان گنہگار اور خطاکار ہیں, لیکن خطاکاروں میں گنہگاروں میں بہترین خطاکار ہو گئے جو زیادہ سے زیادہ توبہ کرنے والا ہو. اور پھر توبہ و استغفار کی فضیلت پر ایک حدیث پاک میں نے آپ کے سامنے پیش کی. اب ایک سوال یہاں پہ اور پیدا ہوگا کہ آخر آدمی گناہ کیوں کرتا ہے, وہ کون سے اسباب ہیں جن کی وجہ سے آدمی گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے. اختصار کے ساتھ میں اس بات کو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلا سبب گناہ ہونے کا
ایمان کی کمزوری ہے. جس آدمی کا ایمان جتنا زیادہ کمزور ہوگا اس سے اتنا ہی زیادہ گناہ ہوگا. اور ایمان کی مضبوطگی, ایمان کی پختگی کا آخری درجہ یہ ہے کہ آدمی سے گناہ ہی نہ ہو. ایمان کی پختگی کا آخری درجہ یہ ہے کہ آدمی سے گناہ نہ ہو. اور یہاں یہ بات معلوم رہے کہ یہ درجہ صرف اور صرف انبیاء اور رسول کو حاصل ہے. انبیاء اور رسول کے علاوہ کسی آدمی کو یہ مقام نہیں حاصل ہے. جس کا ایمان جتنا زیادہ مضبوط ہوگا وہ اتنا ہی زیادہ گناہوں سے دور رہے گا, اور جس کا ایمان جتنا ہی زیادہ کمزور ہوگا وہ اتنا ہی زیادہ گناہوں میں مبتلا ہوگا. تو گناہ کے ہونے کا سب سے پہلا اور بنیادی سبب یہ ہے ایمان کی کمزوری. لہذا ہمیں اپنے ایمان کو مضبوط کرنا چاہیے. ایمان ہمارا مضبوط رہے گا ہم گناہ سے اتنا ہی دور رہیں گے, اور جتنا ہی زیادہ ہمارا ایمان کمزور ہوگا ہم اتنا ہی زیادہ گناہ میں مبتلا ہوتے جائیں گے. تو یہ پہلا سبب ایمان کی کمزوری, یہ بنیادی سبب ہے گناہ کے ہونے کا. دوسرا اور تیسرا سبب اللہ کی یاد سے غفلت. دوسرا سبب اور تیسرا سبب اللہ رب العالمین کے پکڑ سے غفلت. آج آدمی اللہ رب العالمین سے بالکل غافل ہو چکا, اللہ رب العالمین کو بالکل بھول چکا. اسے یہ نہیں معلوم کہ اللہ کی ذات کون سی ذات ہے. اس کا ایمان اتنا مضبوط نہیں, اتنا پختہ نہیں. اسے اس بات کا علم لگی کہ اللہ رب العالمین ہم کو پکڑنے پر قدرت رکھتا ہے, اور اتنا زبردست قدرت رکھتا ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ جب اللہ رب العالمین کسی کو پکڑتا ہے تو پھر اسے چھوڑتا نہیں. تو اللہ کے ذکر سے غافل ہونا, اللہ کی یاد سے غافل ہونا یہ گناہ کے ہونے کا ایک بنیادی اور اہم سبب ہے, اور اسی طرح اللہ کے پکڑ سے غافل ہونا یہ بھی گناہ کے ہونے کا انتہائی اہم سبب. ایک مثال دوں, ایک باپ کے دل سے ایک بیٹا بے شمار برائیوں کو چھوڑ دے. باپ کے ڈر سے ایک بیٹا باپ کے سامنے وہ تمام کام نہیں کرے گا جو باپ کو نہ پسند, کیونکہ اسے معلوم ہے کہ میرے والد محترم کو یہ کام پسند ہے. تو باپ کا ڈر ایک بیٹے کو برائیوں سے بچا رہا ہے, باپ کا ڈر ایک بیٹے کو ان تمام برائیوں سے جو باپ کو پسند نہیں اس سے دور رکھ رہا ہے. لیکن افسوس ہے ایسے باشعور گنہگاروں پر جنہیں معلوم ہے کہ اللہ کی ذات تو بحیثیت علم تمام کے تمام چیزوں کا احاطہ کیے, اللہ سے کوئی نہیں چھپ سکتا. بیٹے کو گناہ کرنا ہوگا, کوئی ایسا کام کرنا ہوگا جو باپ کو پسند نہیں, تو وہ باپ کے سامنے اگرچہ نہیں کرے گا لیکن اس کے پیچھے جا کے کر سکتا. باپ جہاں نہیں دیکھ رہا ہے وہاں پہ جا کے وہ کرے گا, لیکن اللہ رب العالمین تو اپنے علم کے ذریعے سے تمام چیزوں کا احاطہ کیے ہوئے, اس سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے, ڈھکی ہوئی نہیں ہے. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ, اللہ رب العالمین کے علم کا کوئی آدمی احاطہ نہیں کر سکتا. اللہ رب العالمین اپنے علم کے ذریعے سے تمام کے تمام چیزوں پر نظر رکھے ہوئے ہیں, اور اس کی نظر بڑی مضبوط ہے. انہ علیم بذات الصدور, یہاں تک کہ دلوں کے بھیدوں سے, دلوں کے رازوں سے بھی اللہ رب العالمین واقف ہے, اللہ کو اس کے بارے میں بھی جانکاری. تو تین اہم اسباب ہو گئے, ایمان کی کمزوری, اللہ کی یاد سے غفلت, اور اللہ کی پکڑ سے غفلت, یہ گناہ ہونے کے انتہائی اہم اسباب. چوتھا سبب موت سے غافل ہونا. موت سے غفلت یہ بھی گناہ کے اندر مبتلا ہونے کا بہت اہم سبب ہے. آج ہم موت سے غافل ہو چکے, ہمارے ذہن و دماغ سے موت کا خوف نکل چکا ہے. ہمارے ذہن و دماغ میں تو یہ بات ہے کہ ہم کو اسی دنیا میں رہنا, ہم کو مرنا نہیں گئے. کئی جنازے ہم نے اپنے کندھوں پہ اٹھا کر کے قبرستان تک لے گئے ہوں گے. روزانہ ہم کو پیغامات ملتے رہتے ہیں کہ فلاں آدمی کی وفات ہو گئی, فلاں آدمی مر گیا, ہمارا کوئی رشتہ دار وفات پا گیا, وغیرہ وغیرہ. لیکن ہمارے آنکھوں پہ ابھی بھی پردہ پڑا, موت سے ہم بالکل غافل ہو چکے گئے. اور موت سے غفلت, موت سے
غفلت یہ گناہ میں مبتلا ہونے کا انتہائی اہم سبب ہے. آدمی موت سے غافل ہو جائے وہ گناہ میں مبتلا ہو جائے گا. اور یہ میں نہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک بتلا رہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو ہمیشہ اس بات کی وصیت کیا کرتے تھے کہ موت کو مت بھولنا. بطور دلیل و حدیث دیکھیں, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثروا ذکر حادم اللذات یعنی الموت, رواہ الترمذی فی کتاب الزہد باب ما جاء فی ذکر الموت, وقال الامام الترمذی وهذا حدیث صحیح. اس حدیث پاک پر حکم لگایا امام ترمذی نے کہ حدیث صحیح ہے, اور کتاب الزہد کے اندر اس حدیث پاک کو نقل کیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی حدیث کے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اکثروا ذکر حادم اللذات, لذتوں کو توڑنے والی چیزوں کو چیز کو کثرت سے یاد, اکثروا ذکر حادم اللذات اس چیز کو کثرت سے یاد کرو جو چیز لذتوں کو توڑ دیتی ہے, جس چیز کی یاد انسان کو اللہ سے قریب کر دے, جس چیز کی یاد انسان کو گناہوں سے دور کر دے, جس چیز کی یاد انسان کے دل میں اللہ رب العالمین کی محبت پیدا کر دے. اکثروا ذکر حادم اللذات, لذتوں کو توڑنے والی چیز کو کثرت سے یاد کرو, اور لذتوں کو توڑنے والی چیز کیا ہے, یعنی الموت, یعنی موت کو یاد کرو. تو جو آدمی موت کو جتنا زیادہ یاد کرے گا اتنا ہی زیادہ گناہ سے دور رہے گا, اور جس آدمی کے دل سے موت جتنا زیادہ دور جائے گا, جو آدمی موت سے غافل ہو جائے گا وہ آدمی اتنا ہی زیادہ گناہ میں مبتلا ہوگا. تو موت کی یاد, موت کا ذکر یہ انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے, اور موت سے غفلت یہ انسان کو گناہوں میں مبتلا کرتا ہے. ایک پانچواں سبب, آخرت سے غافل ہونا یہ بھی انسان کو گناہ کے اندر مبتلا کرنے کا انتہائی اہم ذریعہ ہے. پہلے وہ حدیث دیکھتے ہیں. وعن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس, عن عمره فيما افناه, وعن شبابه فيما ابلاه, وعن ماله من اين اكتسبه وفيما انفقه وماذا عمل فيما علم, رواه الترمذي في كتاب صفة القيامة باب في القيامة, وقال الامام الترمذي هذا حديث حسن صحيح. اس حدیث پاک کے راوی مشہور صحابی رسول حضرت عبداللہ بن مسعود ہے, کہتے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم فرما آخرت کی یاد اگر ہمارے دلوں میں بیٹھ جائے تو ہم گناہ سے بالکل دور ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آخرت سے بھی ہم اور آپ بالکل غافل ہو چکے ہیں. آج ہم موت سے غافل, موت کے ساتھ ساتھ آخرت سے بھی غافل. اگر آدمی کے دل میں یہ خیال آ جائے کہ ہم کو مرنا ہے, مرنے کے بعد قبر کے اندر فرشتوں کے سوالوں کے جوابات دینے گئے, اور پھر قیامت کے دن اللہ رب العالمین کو بھی ایک ایک لمحے کا, ایک ایک منٹ کا, ایک ایک سیکنڈ کا حساب دینا ہے, تو آدمی گناہ سے دور رہے, آدمی گناہ میں مبتلا نہ ہو. یہ حدیث پاک بتلا رہی ہے لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامة من عند ربی, بنی آدم کے دونوں قدم اس وقت تک اللہ کی بارگاہ سے ہٹ نہیں سکتے, حتی یسأل عن خمس, یہاں تک کہ اس سے پانچ چیزوں کے بارے میں سوال کر لیتے. لا تزول, زالہ یہ زولو کے معنی حرکت کرنا, ارے ہٹنا تو دور کی بات, حرکت بھی نہیں پیدا ہو سکتی, جنبش بھی نہیں ہو سکتی آپ کے دونوں قدموں میں. لا تزول قدم ابن آدم, ابن آدم کے دونوں قدم اس وقت تک اللہ کے بارگاہ سے نہیں ہٹ سکتے جب تک کہ وہ اللہ کو پانچ سوالوں کا جواب نہ دے دے. وہ پانچ سوالات کون سے, ان عمر ہی فیما افنا, اللہ عمر کے بارے میں پوچھے گا عمر کہاں گزاری, کیسے گزاری, کس چیز میں گزاری, میں نے 40 سال کی, 50 سال کی, 60 سال کی, 70 سال کی عمر آپ کو عطا کی تھی, وہ عمر آپ نے کس انداز میں گزاری, عن عمره فيما افنى, عمر کہاں گزاری, یہ پہلا سوال. وعن شبابه فيما ابلى, یہ دوسرا سوال نوجوانوں کے بارے میں, اللہ جوانی کے بارے میں سوال کرے. وعن شبابه فيما ابلى, عمر کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا سوال یہ ہوگا جوانی کو کہاں کھپایا, جوانی کو عبادت میں لگایا یا اللہ کی نافرمانی میں لگایا, جوانی کو دیوانی تو نہیں بنایا, جوانی ہم نے تمہیں عطا کی تھی, انتہائی ہٹے کٹے تھے, طاقت تھی آپ کے پیروں میں چلنے کی, ہاتھ سے پکڑنے کی, دیکھنے کی, سننے کی, تمام چیزوں کی صلاحیت
ہم نے تمہیں نوجوانی کے دور میں عطا کی تھی ان صلاحیتوں کا، ان طاقتوں کا استعمال تم نے کس چیز میں کیا؟ وَعَنْ شَبَابِهِ فِي مَا بَلَا، اللہ جوانی کے بارے میں پوچھے گا کہ جوانی کہاں کھپا، یہ دوسرا سوال. تیسرا سوال، وَعَنْ مَالِهِ مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَ وَفِي مَا أَنْفَقَ، مال کے بارے میں دو سوال ہو. ایک سوال سے کام نہیں چلے گا مال کے بارے میں. مال کے بارے میں دو سوال، مِنْ أَيْنَ اكْتَسَبَ، کہاں سے کمایا، وَفِي مَا أَنْفَقَ، اور کہاں پہ خرچ. مال کے بارے میں اللہ رب العالمین دو سوال کرے گا، صرف یہ نہیں پوچھے گا کہ مال کہاں سے خرچ کیا، کہاں پہ خرچ کیا، یا صرف یہ نہیں پوچھے گا کہ مال کہاں سے کمایا، بلکہ دونوں سوال کرے گا، من اين اكتسبه، مال کہاں سے آیا تھا، وفيما انفقه، اور کہاں پہ خرچ کیا تھا. حرام مال تھا یا حلال تھا، حرام جگہ پہ خرچ کیا یا حلال جگہ پہ خرچ کیا. تو یہ چار سوال ہو گئے، وَمَاذَا عَمِلَ فِيمَا عَلِمَا، اور جو علم تم نے سیکھا تھا اس پر کتنا عمل کیا. تو یہ حدیث اگر ہمارے سامنے ہو، جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، اگر ہماری زندگی میں آ جائے تو آدمی ویسے ہی گناہ سے دور ہے، اس کے دل و دماغ میں یہ بات آ جائے کہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن ان سوالوں کا جواب ہم سے طلب کرنے والا ہے، اور اس وقت تک ہم اپنی جگہ سے ہٹ نہیں سکتے جب تک کہ ہم اللہ رب العالمین کے سوال کا جواب نہ دے دے، تو انسان گناہ میں سے ویسے ہی دور. تو یہ پانچویں سبب ہے گناہ جو ہونے. ایک چھٹی سبب، چھٹا سبب، شیطان کا غلبہ. اگر انسان کے ذہن و دماغ پر شیطان غالب آ جائے تو انسان کو گنہگار بنا دے. اور ایک اہم بات میں یہاں پہ بتاتا چلوں، اور اس کو آپ نوٹ کیجئے، اللہ رب العالمین نے شیطان کو صرف مہلت نہیں دی. شیطان نے کہا تھا نا، انذرنی الی یوم یبعثون، قیامت تک مہلت دے دے، تیرے سارے بندوں کو گمراہ کرو. مہلت کے ساتھ ساتھ اس کو ہتھیار بھی عطا کیے گئے انسانوں کو گمراہ کرنے کے. پانچ اہم ہتھیار اللہ رب العالمین نے شیطان کو عطا کیے. پہلی چیز، شیطان ہم کو تو دیکھ سکتا ہے لیکن ہم شیطان کو نہیں دیکھ سکتے. اِنَّهُ يَرَاكُمْ هُوَ وَقَبِيلُهُ مِنْ حَيْثُ لَا تَرَوْنَهُمْ، اللہ نے فرمایا کہ شیطان اور اس کا قبیلہ تو تمہیں دیکھتا ہے لیکن تم ان کو نہیں دیکھ سکتے. تو یہ سب سے اہم ہتھیار جو اللہ نے شیطان کو دیا کہ وہ تو ہم کو دیکھ رہا ہے لیکن ہم اسے نہیں دیکھ پا رہے، یہ پہلی ہتھیار. دوسرا ہتھیار، اللہ رب العالمین نے شیطان کو اس بات کی بھی طاقت اور قوت عطا کی کہ وہ ہمارے جسم میں بھی داخل ہو سکتا، دوسرا اہم ہتھیار. تیسرا ہتھیار، شیطان کو اللہ نے اتنی صلاحیت دی ہے کہ وہ برے کاموں کو مزین کر کے، خوبصورت بنا کر کے ہمارے سامنے پیش کر سکتا، انتہائی برے کام کو اچھا بنا کر کے ہمارے سامنے پیش کرنے کی صلاحیت شیطان کو اللہ نے دی. تیسرا ہتھیار. چوتھا ہتھیار، اللہ رب العالمین نے اسے اتنی طاقت دی ہے کہ وہ چند منٹ میں ایک جگہ سے دوسرے جگہ پہنچ سکتا. حضرت سلیمان علیہ السلام کا واقعہ یاد کیجئے، فرمایا کون تخت کو لائے گا، ملکہ سبا کا تخت کون اٹھا کر کے لائے گا. ایک نے کہا کہ آپ اس جگہ سے کھڑے نہیں ہوں گے، یہاں سے اٹھیں گے نہیں، اس سے پہلے لا کر کے دے دوں گا. لیکن ایک دوسرے نے کہا، جس کے پاس میں نے کہا، پلک جھپکنے سے پہلے وہ تخت ملا کر کے یہاں پر پیش کر دوں. کتنی طاقت اللہ نے دی، پتہ نہیں کتنے کلومیٹر کی دوری پر، ہزاروں میل دور وہ تخت، اور کہا کہ پلک جھپکے گا نہیں آپ کا، اس سے پہلے وہ تخت ملا کر کے آپ کے سامنے رکھ دوں گا. یہ طاقت اور یہ قوت اللہ رب العالمین نے شیطانوں کو عطا کی. تو جہاں وہ ہمارے جسم میں داخل ہو سکتا ہے، جہاں وہ برے عملوں کو مزین کر کے ہمارے سامنے پیش کر سکتا ہے، وہی اللہ رب العالمین نے اسے انتہائی مضبوط بنایا، انتہائی طاقتور بنایا. ارے پانچواں ہتھیار جو انتہائی اہم ہتھیار ہے، جو ہمیشہ شیطان ہمارے ساتھ رہتا، ایک شیطان تو ہمیشہ ہمارے ساتھ موجود ہے، اللہ رب العالمین نے لگا دیا گمراہ کرنے کے لیے، اس کو اسلحے اور ہتھیار دیے. وہ حدیث پہلے دیکھتے، وعن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما منکم من احد الا وقد اکل به قرینه من الجن قالوا وإياك يا رسول الله قال وإياي الا ان الله قد اعانني عليه فاسلم فلا يأمرني الا بخير وفي روايه اکل قرینه من الجن وقرینه من الملائکه رواه مسلم في كتاب صفة القيامة والجنة والنار.
حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی آدمی نہیں گئے مگر اس کے ساتھ اللہ نے ایک شیطان لگا دیا, اور وہ شیطان کس طرح سے, قرین, لفظ قرین, ایسا ساتھی, قرین کس کو کہتے ہیں, ایسے ساتھی کو جو اس کے ساتھ چمٹا رہے, کبھی اس سے جدا نہ ہو, الگ نہ ہو. الا وقد اقتل به قرینه من الجن, بحیثیت قرین اس کے ساتھ ایک شیطان لگا دیا گیا ہے جو اس کے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے. صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھ بھی رہتا, کہا ہاں وہ یار میرے ساتھ بھی رہتا لیکن میرے اور تمہارے میں فرق کیا ہے, الا ان اللہ قد اعاننی علیہ, اللہ نے میری مدد کی ہے, وہ اسلام لے آیا ہے. اور دوسری روایت میں کہ فاسلم, جن لوگوں نے پڑھا تو یہ ترجمہ کیا کہ وہ اسلام لے آیا, اور جنہوں نے کہا فاسلم تو کہا کہ مجھے اللہ نے اس سے محفوظ کر دیا, بچا دیا, لیکن بہرحال ایک شیطان میرے ساتھ بھی. اور دوسری روایت میں آتا ہے کہ ایک شیطان, شیطان میں سے ایک آدمی اور فرشتوں میں سے ایک ہر انسان کے ساتھ موجود. قرینہ من الجن و قرینہ من الملائکہ, ہر آدمی کو ایک شیطان اور ایک فرشتے کے ساتھ لگا دیا گیا, یا ہر آدمی کے ساتھ ایک شیطان اور ایک فرشتہ ہمیشہ موجود ہے. تو اللہ رب العالمین نے شیطان کو بحیثیت قرین, بحیثیت ساتھی ہمارے ساتھ لگا دیا گمراہ کرنے کے لیے, ہم کو بہکانے کے لیے. لیکن یہاں پر یہ بات بھی یاد رہے کہ جہاں پر اللہ نے شیطان کو اتنی طاقت دی ہے وہیں انسانوں کو بھی اس سے بچنے کی طاقت عطا کی. ایسا نہیں کہ صرف شیطان کو طاقت دے دی کہ جا کر کے میرے بندوں کو گمراہ کر, بلکہ بندوں کو بھی طاقت عطا کی ہے کہ وہ شیطان سے کیسے بچے. شیطان لگایا تو شیطان کے ساتھ ساتھ ایک فرشتہ بھی لگایا. شیطان گمراہی میں لے جاتا ہے, فرشتہ نیکیوں کی طرف راستہ دکھاتا. شیطان بہکاتا ہے, فرشتہ اچھائی کی طرف اس کی رہنمائی کرتا ہے. اب انسان کے اوپر ہے, اما شاکرہ و اما کفورہ, چاہے شکر گزاری کرے چاہے ناشکری کرے, چاہے اچھے راستے پر چلے یا برے راستے پر چلے, اب فیصلہ انسان کے اوپر. اور ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار دعائیں ہم کو سکھلائی ہیں شیطان سے بچنے کے لیے, ان دعاؤں کا اہتمام ہم کو شیطان سے بچائے. اور قرآن اور حدیث میں شیطان کی دشمنی سے بھی انسان کو متنبع کر دیا گیا. پورے قرآن پر کئی جگہوں پہ اللہ نے فرمایا ان الشیطان لکم عدو مبین, شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے, شیطان سے بچو. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا, لوگوں شیطان تمہارا دشمن ہے, اس کو دشمن سمجھو, دوست مت بناؤ. دوست بناؤ گے تو تمہارا نقصان ہی کرے گا, فائدے میں تم کو نہیں ڈالے گا. تو ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا, شیطان تمہارا دشمن ہے, اس کو دشمن ہی سمجھو. صحابہ کرام کا معاملہ کیا تھا, اللہ اکبر. آپ صحابہ کرام کی سیرت پڑھیے, صحابہ اس قدر گناہ سے ڈرتے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوال کیا. آج مسئلہ یہ کہ ہمارے معاشرے میں نہ نیکیوں کے تعلق سے سوال کیا جاتا ہے, نہ برائیوں کے تعلق سے سوال کیا جاتا ہے, نہ علماء کی طرف رجوع ہو کر کے یہ پوچھا جاتا ہے کہ نیکی کون سی چیز کا نام ہے, کون سا راستہ ہمیں نیکیوں کی طرف لے جاتا ہے, اور نہ علماء کی طرف رجوع کر کے یہ پوچھا جاتا ہے کہ کون سا راستہ ہمیں برائی کی طرف لے جاتا ہے. لیکن صحابہ کرام اس کے بالمخالف تھے. حدیث دیکھتے دیکھیے, وعن ابی ادریس, وعن ادریس الخولانی انہ سمع حذیفہ بن الیمان يقول كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني, رواه البخاري في كتاب الفتن. حضرت امام بخاري جن کا پورا نام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل البخاری ہے, جن کی تاریخ ولادت 194 ہجری اور تاریخ وفات 256 ہجری ہے. اس حدیث پاک کو صحیح بخاری میں نقل کرتے امام بخاری, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشہور صحابی حضرت حذیفہ بن الیمان جو اس حدیث کراوی ہے, اور آپ حضرت حذیفہ بن الیمان کے بارے میں جانیے, یہ سر صاحب السر رسول اللہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدان ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بے شمار منافقوں کے نام بھی بتلائے تھے. نبی کے بے شمار راز حضرت حذیفہ بن الیمان جانتے تھے, ان کا یہ مقام تھا. یہی وجہ کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے زمانے میں اس آدمی کی نماز جنازہ میں نہیں شریک ہوا کرتے تھے جس کے نماز جنازہ میں حضرت حذیفہ بن الیمان نہیں جاتے تھے. کیوں؟ اس ڈر سے کہ کہیں وہ آدمی منافقوں میں سے نہ ہو, اس ڈر سے کہ ایسا تو نہیں کہ وہ آدمی منافقوں میں سے تھا, اسی وجہ سے حضرت حذیفہ بن الیمان نے اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھی. تو حضرت حذیفہ بن الیمان نے جس کی نماز جنازہ نہیں پڑھی, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس آدمی کی نماز جنازہ نہیں پڑھا کرتے. یہ کیا کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگ غیر کے بارے میں پوچھتے تھے. کان الناس یسالون رسول اللہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ جو تھے
کتنے حریص تھے علم کے کہ خیر کے بارے میں سوال کیا کرتے تھے، لیکن کہتے میرا معاملہ ان سے الگ تھا۔ وَكُنْتُ أَسْأَلُهُ عَنِ الشَّرِّ، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے برائیوں کے بارے میں پوچھتا تھا، اور وہ برائیوں کے بارے میں کیوں پوچھتا تھا؟ مَخَافَتَ أَن يُدْرِكَنِي، اس ڈر سے کہ کہیں اس برائی میں مبتلا نہ ہو جاؤں۔ اللہ، یہ صحابہ کرام کا جذبہ تھا کہ اللہ کے نبی سے سوال کیا کرتے تھے انسان اور گناہ، جب ہمیں معلوم ہے کہ گناہ یہ ہماری فطرت میں داخل ہے تو ہمارا ہمارے اوپر یہ فرض بنتا ہے کہ ہم علماء سے پوچھیں کہ گناہ کا راستہ کون سا ہے اور برائی کا راستہ کون سا ہے اور نیکی کا راستہ کون سا، ہم علماء سے رجوع ہو کر کے اس بات کا علم حاصل کریں کہ کون سا راستہ ہمیں گناہ کی طرف لے جاتا ہے اور کون سا راستہ ہمیں اچھائیوں کی طرف اور خیر کی طرف لے جاتا ہے، جس طرح صحابہ کرام پوچھا کرتے۔ بہرحال یہ چند باتیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی ہیں کہ سب سے پہلا گناہ ابلیس نے کیا، انسانوں میں سب سے پہلے گناہ آدم و حوا کے ذریعے سے سرزد ہوا، اور تیسری بات کہ تمام کے تمام بنی آدم خطا کار ہیں، گنہگار ہیں۔ چوتھی بات جو معلوم ہوئی کہ گنہگار بھی دو طرح سے ہیں، بہترین گنہگار وہ ہے جو گناہ پر نادم و شرمندہ ہو کر کے زیادہ سے زیادہ توبہ کرے، اور اس کے بعد گناہ ہونے کے اہم اسباب کون سے تھے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین ہم تمام کے تمام لوگوں کو ان سنی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ العالمین جب تک ہم اس دنیا میں زندہ رہیں گناہ کے ہونے کے جو اسباب بیان کیے گئے ہمیں ان سے بچنے اور ان سے دور رہنے کی توفیق عطا فرما، اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔